वेलकम बैक। सेनेट में सुप्रीम मिलिट्री ट्रायल फैसले के खिलाफ करारदाद कसरत राय से मंजूर कर ली गई है और हमने ये भी देखा कि ये सेनेटर रज़ा रब्बानी और सेनेटर मुश्ताक अहमद की जानिब से इस करारदाद की मुखालिफत भी की गई थी। इसी टॉपिक पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम के इस हिस्से में शामिल हैं बैनुल अक़वामी माहिर कानून हाफिज़ एहसान अहमद साहब और राजा खालिद महमूद खान साहब, जो कि साबिक डिप्टी अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान है। मैं आप दोनों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। हाफिज़ साहब, सबसे पहले आप ये बताइएगा कि मुल्क दुश्मनों को उनके किए की सज़ा का वाहिद सरिया आप समझते हैं कि फ़ौजी अदालतें हैं, क्योंकि हम देखते हैं कि जो रिवायती हमारा अदालती निज़ाम है उसमें दहशतगर्द सज़ा से बच निकलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। इसको ज़रा बड़े कैनवस पे देखिएगा कि ये जो मिलिट्री लॉज के मुतालिक दुनिया पूरी के अंदर लेजिस्लेशन हुई है और उसके जो नीचे मिलिट्री कोर्ट्स काम करती हैं जहाँ पे सिविलियंस को ट्राई किया जाता है, वो हीनियस किस्म के क्राइम्स है और वो क्राइम्स है जो आपकी नेशनल सिक्योरिटी से रिलेट करते हैं, एस्पेनेज से रिलेट करते हैं, या उसके बाद ये है कि आपका टेररिज्म उस लेवल तक पहुंच जाता है जिससे आपकी नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट आता है, या आपके जो रिटायर्ड मिलिट्री ऑफिसर्स हैं वो अंदर बैठ के लोगों के साथ कोई ऐसी चीज़ करते हैं कि जिससे आपके स्टेट सीक्रेट्स या नेशनल सिक्योरिटी के कंसर्न्स हैं वो वायलेट होते हैं, या कोई बाहर के मुल्क का बंदा जो पाकिस्तान के अंदर आता है और बैठ के यहाँ से बैठ के या बाहर वालों से मिल के फाइनेंस करता है चीज़ों को और पाकिस्तान के जो स्टेट सीक्रेट्स हैं, या उसके बाद ये है मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे अटैक करता है। तो ये सारी चीज़ों के अंदर दुनिया के 36 ममालिक में मिलिट्री कोर्ट्स हैं और दुनिया के हर मुल्क के अंदर मिलिट्री लॉज मौजूद हैं। और पाकिस्तान के अंदर भी जो सिलसिला है वो 1967 से ये चल रहा है और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स बार बार इस चीज़ को अप्रूव करती रही है कि पाकिस्तान के अंदर अगर कोई सिविलियन मिलिट्री लॉज की वायलेशन करता है जिसमें ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट भी शामिल है, तो अगर वो उस पैरामीटर पे आता है तो उसको सिविलियंस को मिलिट्री लॉज के अंदर या मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्राई किया जा सकता है। अब पहली दफ़ा इस तरह हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक जजमेंट दी है जो 23 अक्टूबर को आई है और उसके अंदर उन्होंने वो जो 2 अमेंडमेंट्स थी जो जुरिस्डिक्शन देती थी मिलिट्री लॉज के अंदर सिविलियंस को ट्राई करना, जिसकी तरफ मैंने 5 चीज़ों में इशारा किया है जो दुनिया के हर मुल्क के अंदर ये रिकग्नाइज प्रिंसिपल है और इंटरनेशनली भी रिकग्नाइज प्रिंसिपल है, उससे सुप्रीम कोर्ट ने एक डेविएट किया है अपनी पास्ट प्रैक्टिस से, अपनी पास्ट डिसीजन से, जो 3 मेंबर से लेके 17 रुकनी मेंबर बेंच तक है। अब जब वो निकल गई है जुरिस्डिक्शन जो है, आपने किसी को ट्राई करना हो मिलिट्री लॉज के अंदर जो सिविलियन हो, तो उससे डेफिनेटली लीगल रिपरकशंस भी आए और उसके अंदर जो आपकी ऑन गोइंग मिलिट्री ऑपरेशंस हैं या उसके बाद आपने देखा है कि एक नई वेव आई है टेररिस्ट एक्टिविटीज़ की, उसको कोप करने के अंदर डिफ़िकल्टीज़ आई हैं। और जब ये डिफ़िकल्टीज़ आती हैं तो आपको लॉ चाहिए उसको कंट्रोल करने के लिए, और जब लॉ ना हो तो उससे एक प्रॉब्लम आती है। दूसरा उस चीज़ के अंदर ये है जो इम्पोर्टेंट ये है कि अगर आप इस चीज़ों को इस तरह फ्री फॉर ऑल कर देंगे तो फिर ना आपके नेशनल सीक्रेट सेव रहेंगे, ना आपकी मिलिट्री इंस्टॉलेशन सेव रहेंगी, ना इसके अंदर डेटरेंस लेवल एक आएगा, ना जो आपके फॉरेन एनिमीज़ हैं उनको इस चीज़ का डर होगा कि इस मुल्क के अंदर हमें ट्राई किया ही नहीं जा सकता और हमारे ऊपर मिलिट्री लॉज अप्लाई नहीं होता। तो वो सारी चीज़ें जो अब एक ही चीज़ के अंदर आई हैं, तो उससे जो मिलिट्री के अंदर भी कंसर्न्स आए हैं, जस्टिस सिस्टम के अंदर भी जो लोग ये समझते हैं कि जो एक सिस्टम ऑलरेडी है जिसके अंदर जो है एक्सपीरियंस भी है, कॉन्फिडेंशियलिटी भी है, सीक्रेट्स को कंट्रोल भी किया जा सकता है और जिसको आपका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस रिकग्नाइज भी किया है, तो जब ये सारी चीज़ें आई हैं तो उससे सेनेट के अंदर भी एक आवाज़ उठी है। लेकिन प्राइमरीली अब ये करना चाहिए कि बजाय ये है कि हम इन चीज़ों को इस तरह डिस्कस करें, इनको अब फेडरल गवर्नमेंट को एक प्रॉपर अपील के अंदर जाना चाहिए और वो जो 5 मेंबर्स बेंच है जो 1-4 से फैसला आया है उसके ऊपर एक चीफ जस्टिस लार्जर बेंच बनाए और जल्दी इस चीज़ का फैसला आए, क्योंकि पूरे मुल्क के अंदर इस तरह की जो नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज़ को वैक्यूम के अंदर रखना जो है वो किसी भी सूरत इस मुल्क के मफाद में नहीं है। बिल्कुल ठीक है। हाफिज़ एहसान साहब, आप हमें ये बताइएगा कि आपको क्या समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले से दहशत गर्दों के हौसले बुलंद या दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में इजाफा हुआ है, और क्या वाकई इस फैसले से दहशत गर्दी को फ़रोग मिलेगा? देखिए, अगर इसको ब्रॉडली देखा जाए तो दुनिया के किसी मुल्क के अंदर लॉ का होना या डेटरेंस लॉ का होना जो है वो स्पेशली आपके जो नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं उनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है
اور دنیا کے ہر ملک نے یہ لاز بنائے جس کی طرح میں نے اشارہ کیا ہے، چاہے آپ امریکہ ہے، یونائٹڈ کنگڈم ہے، ہمارے ہمسایہ ممالک ہے، چائنا ہے، ایران ہے، سعودی عرب ہے، مصر ہے، ٹرکی، دنیا کا کوئی ایسا ملک نہیں ہے جس نے سٹرنجنٹ قسم کے لاز یا سٹرنجنٹ قسم کا میکانزم نہیں بنایا ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ اب پاکستان کے اندر یہ ایک میکانزم چل رہا تھا، لیکن جو 9 مئی کا ایک انسیڈنٹ آیا اور اس کے اندر بھی آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ کو کرائم کرتے ہیں اور وہ ایک نوٹیفائڈ ایریا ہو اور آپ کے ملک کا لا جو ہے وہ اجازت نہ دیتا ہو کہ آپ جا کے ملٹری انسٹالیشنز کے اوپر جا کے اس طرح موب کی صورت میں جائیں، تو اگر وہ معاملہ سپریم کورٹ کے اندر گیا تھا تو اگر معاملہ اسی حد تک رہتا تو شاید اتنی لیگل کمپلیکیشنز نہیں آنی تھی، یا وہ جو جورسڈکشن تھی کمانڈنگ آفیسر کی ملٹری ایکٹ کے اندر اس کو ریگولیٹ کر لیا جاتا۔ لیکن ایک چیز جو ہے اس کو آپ نے 1967 کی جو 2 امینڈمنٹس 21D اور سیکشن 59(4) جب آپ نے اسے ہی الٹرا وائریز آف دا کانسٹیٹیوشن کہا تو پھر لیگل اور کانسٹیٹیوشنل کوشچن پیدا ہوئے کہ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان لیگلی یا کانسٹیٹیوشنلی یہ کر سکتی ہے؟ تو اس کے اندر آرگومنٹ تو ہے نا کہ آپ کے 73 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر ان لاز جو ہے ملٹری کے، پاکستان آرمی ایکٹ ہے، ایئر جی فورس کا ہے، نیوی کا ہے، اور بھی لینڈ ریفارمز ہیں، انہیں پروٹیکشن ہے آرٹیکل 8 کے نیچے۔ اور جب جی آپ کا 75 کے اندر بھی آپ نے یہ کہا کہ ملٹری کورٹس کے اندر سویلین کو کیا جا سکتا ہے، ڈیو پروسیس لا کی بھی وائلیشن نہیں ہے، اور اسپیسیفک پرپز کے لیے اسپیسیفک لیجسلیشن ہو سکتی ہے، اور آرٹیکل 10A جو 18 امینڈمنٹ کے بعد آیا اس کو بھی آپ نے 17 ممبرز بینچ کے اندر ڈسکس کیا، اور پھر 2017 میں بھی ججمنٹس آئی۔ تو اگر ان سارے کانٹیکس کے اندر دیکھا جائے تو جو یہ ججمنٹ آئی ہے اس سے ہوا یہ ہے کہ ایک بلینکٹ قسم کی امیونٹی جو ہے وہ پاکستان کے اندر ان سارے لوگوں کو مل گئی ہے جی کہ احسان جس صاحب، کے اندر آپ ان کو ملٹری لاز کے اندر یا صحیح، ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائی کر سکتے تھے۔ ٹھیک، اور اگر اب کوئی پارلیمنٹ لیجسلیٹ بھی کرتی ہے تو وہ اس لیے نہیں کر سکتی کہ سپریم کورٹ نے ایک پرنسپل آف لا جو ہے وہ ڈیسائیڈ کیا ہے۔ اب بہتر یہی ہے کہ سپریم کورٹ کو پراپر اسسٹ کیا جائے، اور فیڈرل گورنمنٹ کو جس طرح پہلے اسسٹ کرنا چاہیے بالکل، تھا شاید اس طرح سے اسسٹ نہیں ہوا، اور سپریم کورٹ کو کنونس کرنا چاہیے تھا کہ پاکستان کی گراؤنڈ ٹھیک، ریئلٹی، پاکستان کے لاز جو ہیں یا پاکستان کا جو سسٹم ہے وہ انٹرنیشنل جی احسان اسٹینڈرڈ صاحب، پریکٹس بھی رکھتا ہے، اور کسی ساتھ بھی زیادتی نہیں، اور اپیل کے لیے بھی آپ جو ہے ہائی کورٹ اور بالکل سپریم ٹھیک، کورٹ جا سکتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں اگر دوبارہ رکھیں گی تو میرا خیال یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا لارجر بینچ جو ہے اس کو کنسیڈر کرے گا، اور ایک جو لیگل ویکیوم آیا ہوا ہے اس کو ٹھیک، ایڈریس پوری طرح کیا جائے گا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا راجہ صاحب، وہی بات جو ہم کر رہے تھے کہ آرمی کورٹس میں ٹرائل نہ ہونے سے کیا دہشت گردی کو فروغ ملے گا؟ جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ یقیناً دہشت گردوں کو اس سے فائدہ پہنچا، دہشت گردوں کے حوصلے بلند ہوئے ہیں، ان کے لیے سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ خوشی اور مسرت کا پیغام ہے، ان کے لیے سائے آف ریلیف ہے۔ وہ لوگ کہ جو اس ملک کی سلامتی کے درپے ہیں، وہ لوگ کہ جو اس ملک کے 24 کروڑ عوام کے سکون کی تباہی چاہتے ہیں، جو اس ملک کی سیفٹی اور سیکیورٹی کے درپے ہیں، تو وہاں پہ تو خوشیوں کے شادیانے بجائے گئے۔ دیکھیے جہاں جہاں دنیا میں بدامنی پھیلی، جس ملک میں دہشت گردی پھیلی، اسے کرب کرنے کے لیے، اسے کنٹرول کرنے کے لیے اسپیشل کورٹس اسٹیبلش کی گئیں۔ پاکستان میں جو ملٹری کورٹس ہیں 1967 سے آن ورڈز کام کر رہی ہیں، اور یہ ترمیم جو ہے 21D اس کا اضافہ 67 میں ہوا۔ اس کے بعد ہر دور کے اندر سیولین کا ٹرائل ہوا ہے ملٹری کورٹس کے اندر، جنہوں نے سپائنگ کی، جنہوں نے سیڈیشن کا جن پہ چارج لگا، جن پہ جاسوسی کا چارج لگا، جنہوں نے آرمی تنصیبات پہ حملہ کیا، جو آرمی کے امارات پہ حملہ آور ہوئے، جو ایئر بیسز پہ حملہ آور ہوئے، ان کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہوتا رہا۔ اب سول کورٹس کی صورتحال یہ ہے کہ آپ دیکھیں ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے اس میں بہت سارے لیکوناز ہیں، لو پولز ہیں، اور وہاں پہ بہت سارے حکم ہیں جنہیں دور کرنے کی ضرورت ہے۔ جہاں پہ گواہ محفوظ نہیں ہے، جہاں پہ وکلا کا قتل ہوتا ہے، جہاں پہ پروسیکیوٹر قتل ہوتے رہے، جہاں پہ ججز محفوظ نہیں ہیں، اس طرح ان لوگوں کا جو ہارڈ اینڈ اور ڈیسپریٹ کرمنلز ہیں، جو ڈینجرس کرمنلز ہیں، ان کا ٹرائل سول کورٹس میں ہونا ناممکن ہے۔ دیٹ از نیکسٹ ٹو امپاسبل۔ میرا خیال یہ ہے کہ اب فیڈرل گورنمنٹ کو فوراً یہ چاہیے کہ وہ اس فیصلے کے خلاف اپیلیٹ فورم سپریم کورٹ نے اب خود پرووائڈ کر دیا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت، تو وہ جائیں وہاں پہ اپیل کریں، اور مجھے یقین ہے کہ جو بڑا بینچ ہوگا اپیل کی صورت میں اسے منظور کرتے ہوئے اس فیصلے کو ریورس کرے گا، اور وہ جو 21D ہے وہ بحال ہوگی،
اور پھر سیولینز کا وہ سیولینز دیکھیے سارے سیولینز کا ٹرائل اس سے کہیں بھی مقصود نہیں ہے جو آرمی کی تنصیبات پہ یا آرمی کی انسٹالیشنز پہ آرمی کی ارسنلز پہ سپائنگ کرتے حملہ آور ہوتے ہیں سپائنگ کرتے ہیں ایسپونیج کرتے ہیں تو دے آر لائبل ٹو بی پروسیکیوٹیڈ انڈر دی آرمی ایکٹ اینڈ بیفور دی ملٹری کورٹس. ٹھیک ہے، میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی آپ دونوں کا. بین الاقوامی ماہر قانون حافظ احسان احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور راجہ خالد محمود خان صاحب جو کہ سابق ڈپٹی اٹارنی جنرل پاکستان ہیں. اور سینٹ سے تو یہ قرارداد منظور ہو گئی ہے. سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف آوازیں بھی اٹھ رہی ہیں اور فوجی عدالتیں بحال کرنے کا جو مطالبہ ہے وہ بھی زور پکڑ رہا ہے. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.